بسم اللہ الرحمن الرحیم. الکاسبو حبیب اللہ ہنرمند اللہ کا دوست ہے. ٹیپٹا پنجاب پاکستان میں فنی تعلیم اور ووکیشنل تربیت کا بانی ادارہ ہے. وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے نوجوانوں کے لیے پہلے تو ہم نے نوکریاں دینی اور نوکریوں کے لیے ہم نے سکل سکھانے, ہم نے یعنی کہ نوجوانوں کے لیے سکل ایجوکیشن کے لیے کام کرنا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار اور صوبائی وزیر انڈسٹریز میاں اسلم اقبال کی رہنمائی میں ٹیفٹا پنجاب پر عزم ہے کہ 1 کروڑ روزگار کی فراہمی میں ٹیفٹا اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا. نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ 50 لاکھ گھروں کی تعمیر میں سکلڈ لیبر کی بر وقت فراہمی ہماری بنیادی ترجیحات میں شامل ہے. ٹیفٹا پنجاب دیگر ملکی اور بین الاقوامی مارکیٹ کی ضروریات کے مطابق ہنرمند افراد کی تیاری کا کام بھی کر رہا ہے. ٹیفٹا کو اپنے اہداف کے حصول میں ملکی نجی شعبے کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی اداروں کا تعاون بھی حاصل ہے. سی پیک کے حوالے سے پیدا ہونے والے امکانات سے بھرپور فائدہ اٹھانے میں ٹیفٹا نے پہلا قدم اٹھا لیا ہے. چینی زبان کی مہارت کے حصول کے لیے 32 لینگویج لیبز قائم کی جا چکی ہیں جہاں صبح و شام چینی زبان سکھائی جا رہی ہے. ترک ترقیاتی ادارے ٹیکا کے تعاون سے ہم اپنی فنی مہارتوں کو جلا بخش رہے ہیں. عالمی ادارے مائیکروسافٹ کے اشتراک سے انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کا فروغ ہمارے اہداف میں شامل ہے. 100 سے زائد مائیکروسافٹ آئی ٹی اکیڈمیز سے ہزاروں نوجوان استفادہ کر رہے ہیں. ای روزگار اسکیم کے ذریعے نوجوانوں کو کمائی کے لامحدود مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں. یہ اسکیم بالخصوص خواتین کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے جو گھر سے باہر نہیں جا سکتی ہیں. جرمن ادارہ جی آئی زیڈ ہمارے ساتھ ہمارے اہداف کے حصول کے لیے شریک سفر ہے. ٹی ویٹ ریفارمز پروگرام کے ذریعے نیشنل اسکل اسٹریٹجی, ٹیچرز ٹریننگ, کیپیسٹی بلڈنگ اور ایکریڈیٹیشن جیسے معاملات میں بہتری لائی گئی ہے. جائیکا آف جاپان کے تعاون سے شہر لاہور میں ایک سینٹر آف ایکسیلنس قائم کیا گیا ہے جہاں عالمی معیار کے مطابق میکینیکل اور آرکیٹیکٹ کے ماہرین تیار کیے جاتے ہیں. جائیکا ٹویوٹا کے 11 اداروں میں لیبز کی اپ گریڈیشن کا کام مکمل کرے گا جہاں جدید معیار کے مطابق مشینری اینڈ اکوپمنٹ کی فراہمی کے ذریعے نوجوانوں کو عالمی معیار کی تربیت حاصل ہوگی. لوبان عالمی چینی برانڈ ہے. چین کے اشتراک سے یہاں لوبان ورکشاپ قائم کر دی گئی ہے جہاں آٹومیشن اور روبوٹکس کے ماہرین تیار کیے جائیں گے. ٹیوٹا ٹرانسپورٹ سیکٹر میں پیدا ہونے والے روزگار کے مواقع سے بھی فائدہ اٹھا رہا ہے. سٹی ٹریفک پولیس کے تعاون سے پروفیشنل ڈرائیورز کی کھیپ تیار کی جا رہی ہے جو اوبر اور کریم کے بیڑے کو چلا رہی ہے. بلو پوٹری میں بھی خصوصاً جنوبی پنجاب میں ٹیفٹا نے عالمی معیار کے ہنر مند پیدا کیے ہیں. ہماری بلو پوٹری دنیا بھر میں اپنا مقام رکھتی ہے. ٹیفٹا کے چند درخشاں ستارے جو باعزت نوکریاں اور ذاتی کاروبار کر رہے ہیں. میرا نام محمد فیاض ہے, میں پریمو کیمیکل کا امپلائی ہوں اور میں اس میں ایز اے سیلز مینیجر کام کر رہا ہوں اور میری انکم جو منتھلی ہے وہ 2 لاکھ سے اوپر ہے. ٹیفٹا کی وجہ سے, انسٹیٹیوٹ آف لیدر ٹیکنالوجی کی وجہ سے آج اس مقام پر میں پہنچا ہوں. میرا نام انیلا ہے, میں نے 2016 میں ٹیفٹا سرٹیفیکیشن کا کورس کیا. الحمدللہ اب میں اپنا بہت اچھا پارلر چلا رہی ہوں. ٹیفٹا نے مجھے تربیت دی, شکریہ ٹیفٹا. میرا نام عبد الغفور ہے, میں نے انسٹیٹیوٹ آف لیدر ٹیکنالوجی ٹیفٹا سے 1 سال کا ڈیزائننگ کا کورس کیا اور اب میں اپنے لٹورو برانڈ سے کام کر رہا ہوں. الحمدللہ میں اپنے بزنس سے بہت خوش ہوں اور یہ میری کامیابی کا سارا سہرا جو ہے اپنے انسٹیٹیوٹ آف لیدر ٹیکنالوجی ٹیفٹا کے اساتذہ اور ادارے کو دیتا ہوں. میرا نام عمران قیوم ہے, میں نے 2005 میں ٹیفٹا سے آٹو الیکٹریشن کا ڈپلوما کیا تھا. الحمدللہ عمران کار ایسی اینڈ آٹو الیکٹریشن کے نام سے کاروبار شروع کیا. آج الحمدللہ میرا کاروبار بہت اچھا چل رہا ہے. یہ ادارہ بہت اچھا ہے اور اس سے چلنا چاہیے. میرا نام شکیل احمد عظیمی ہے. سن 2000 میں نے ٹیوٹا سے ٹریننگ حاصل کی تھی, الیکٹرانکس ڈپلوما کیا تھا. یہ اپنا کاروبار شروع کیا ہے اور میں ٹیوٹا کا بہت مشکور ہوں کہ ان کی وجہ سے میں خود کفیل ہو گیا ہوں. میرا نام محمد عرفان ہے. رول نمبر 05419 کے تحت گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سرگودا سے میں نے انسٹرومنٹیشن میں ڈپلوما حاصل کیا. میرا تعلق تحصیل بلوال ضلع سرگودا کے ایک لوور متوسط طبقے سے ہے. اس وقت فرانس کی ایک آئل ریفائنری میں بطور انالائزر اسپیشلسٹ جاب کر رہا ہوں اور تقریباً 15 لاکھ روپے ماہانہ کما رہا ہوں. زر مبادلہ کی صورت میں ملکی خدمت کر رہا ہوں. ملکی ترقی کے لیے ٹیکنیکل ایجوکیشن انتہائی اہم ہے. میں آج جو کچھ بھی ہوں اس میں میرے والدین, میرے اساتذہ, میرا ادارہ اور جو ٹیکنالوجی میں نے چوز کی اس کا بہت اہم کردار حاصل ہے. روزگار بھی
इज्जत भी। मुल्की तरक्की के हुकूमती विजन को अमली जामा पहनाने के लिए हर दम कोशा। टेवटा पंजाब।